سب پڑھو صلی علی سیدنا آیو مجھو سغونو نبی بنی جانن جے سردار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جے ولادت جے سلسلے میں ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن شکارپور تاں جشن عید میلاد یاد کیا ویو ڈسٹرکٹ ایسوسیشن جج جناب منو مل پانجے جج صاحبان سان گد پروگرام میں شریک تھیو ڈسٹرکٹ بار جے صدر سینئر وکیل نصیر احمد لودی ایڈوکیٹ عبدالقادر ابڑو ایڈوکیٹ انور علی شیخ ایڈوکیٹ امتیاز احمد بگٹی پیپلز لائر فورم جے جنرل سیکرٹری احسن حیدر لودی ایڈوکیٹ نذیر احمد بھائیو ایڈوکیٹ انور علی بھائیو ایڈوکیٹ سید محمد علی شاہ ایڈوکیٹ احسان بروئی ایڈوکیٹ راز محمد ہکڑو مفتی بشیر احمد لاشاری موزی شخصیت حاجی محمد نواز مرفانی سمیت وکیل صحافی پروگرام میں شریک تھیا میلاد دوران احسن حیدر لودی تلاوت کئی جنہیں شیخ محمد حنیف ایڈوکیٹ سیف الدین مرفانی ایڈوکیٹ محمد سہیل ایڈوکیٹ عمران منگی بین نعت خوان دوران داد حاصل کیا جنہیں مفتی بشیر احمد لاشاری جے خطاب دوران حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جے سیرت مبارک تے روشنی ودی خراج تحسین پیش کیا رپورٹ رحیمت جمالی عبرت نیوز شکارپور